تتيب رنمي عاكي سكينة جواب دو جانے نبی و فاطمہ زہرا جواب دو کیوں سو رہے ہو کاک پر تنہا جواب دو آئی ہو تم کو ڈھونڈ آئی ہو تم کو ڈھونڈنے زد مرتی ہو غم سے میرے مسیحا جواد بابا زخمی ہوئے میرے چھن گئے گوار کسے کہوں کہ زخموں میں ہے درد میں درد فیاد تم سے کلے میں آئی ہوں اے پیدار اے قابل ملاحظہ ہے حال سے بسار دیکھو یہ خوب بلا ہوا کرتا جواب دو بام روت دے آپ جو کبھی کرتی تھی بغا لے کے پیار سے کرتے دیوں بیان خرمان تیرے آنکھوں کے آسو نہ کرمان ارے اب میرا رونا اور یہ غم کا نبا بجا کیوں آپ کو ہوا ہے ہمارا جواب دو باپ روتی تھی میں تو روتے نا تھے آپ منا ملبوت اپنے ہاتھ سے اکثر مجھے پیلات سوتے لتے مجھے سینے پر سنا اب بے سکینہ عیش ابران آئے کیسا قرار آپ کو آیا جواب پوچھے جو مجھ سے فاطمہ سو رہا تو کیا کہوں ارے پیاسے شہید ہو گئے بابا بیان اکبر کہا میں نے دیکھا لے لاشا بیان کروں اصغر کا سر بھی نیزے پا دیکھا بیان کیا کہہ کے اس کو دوں میں دلاسا جواب دو با ماں میں چھالے اور وہ سہرائے قادر
نا طاقتی پیادہ روی جسم میں بکار گر کر زمین پر